वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। और अब हमारे साथ मौजूद हैं एयर फोर्स से इस वक्त हमारे मेहमान। और बात वो है कि जब हम टेलीविज़न पर देखते हैं या अपने सामने देखते हैं तो हमें जो यूनिफॉर्म की एक अट्रैक्शन है, जो रिस्पेक्ट है और जो हमारे लिए एक बड़ा डिफरेंट सा ये जज्बा है जब हम अफवाज पाकिस्तान के जवानों को अपने सामने देखते हैं। तो आज हमारे पास वी आर प्लीज टू वेलकम गेस्ट फ्रॉम एयर फोर्स, स्क्वाड्रन लीडर नुमैर ताहिर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। एंड फ्लाइट लेफ्टिनेंट अम्मार इफ्तिखार हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। आप दोनों को खुशामदीद कहते हैं। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह फाइन। अच्छा, वैसे आम हालात में जब हम 6 सितंबर पे बात करते हैं तो जाहिर है वो तकरीबात और दीगर और चीज़ों की बात होती है, लेकिन इस बार क्योंकि मुल्क के हालात बिल्कुल ही मुख्तलिफ हैं और जिस तरह सैलाब ने हम सबको हिट किया है और हम ये भी जानते हैं कि हमारी तीनों अफवाज जो हैं वो इस वक्त मसरूफ़ हैं और मशगूल हैं कि लोगों की किस तरह से इमदाद की जा सके। तो आप लोगों का क्या रूटीन है, आप लोगों का क्या विजन है, इन हालात में क्या मसरूफियत है? ऑल्दो जो इस वक्त मुल्की हालात हैं सैलाब के हवाले से, इट्स अ नेशनल डिज़ास्टर और इसमें बहुत सारे लोगों के घर तबाह हुए हैं, काफ़ी कीमती जानो माल का नुकसान हुआ है। तो पाकिस्तान एयरफोर्स जो है इस मुसीबत ज़दा हालात में अपनी कौम के साथ जो है वो हर वक्त तैयार खड़ी है। और हम लोग डिफरेंट किस्म के ऑपरेशंस जो हैं वो वी आर कैरिंग आउट इन द एरियाज़ स्पेशली दोज हैव बीन हिट बाय फ्लड। और इसमें हम फेज़ वाइज जो है वो जो है प्रोसीड कर रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है ड्राई राशन की सप्लाई का मतलब जो मरहला था वो हम लोगों ने कंप्लीट किया। उसके बाद टेंट सिटीज़ का क़याम किया और जो लोग बेघर हो गए थे उन लोगों को टेंट सिटीज़ में हम लोगों ने वापस अकोमोडेट किया। और उसके बाद फिर जब इससे आगे हम चले तो हमने देखा कि लोगों को वहाँ पे जो है वो कुक्ड फूड जो है वो ज़्यादा रिक्वायर्ड है एज़ कम्पेयर टू ड्राई राशन। तो फिर जो पका हुआ खाना था वो डिफरेंट बेसिस से बन के जो है वो गया। और एट द लास्ट जो हमारे मेडिकल ऑफिसर्स हैं वो फील्ड में गए और फ्री मेडिकल कैंप्स उन्होंने वहाँ पे इस्टेब्लिश किए और मेडिकल फैसिलिटीज़ जो हैं सैलाब ज़दगान के लिए वो जो सर्विसेज हैं वो उन्होंने रेंडर की। लेकिन ये अभी जारी और सारी ही होगा क्योंकि जी ये बिल्कुल अभी इन प्रोसेस है, इन प्रोग्रेस है, क्योंकि कुछ हिस्से जो हैं मुल्क के वो सैलाब की वजह से ज़्यादा डैमेज हुए हैं और कुछ हिस्से जो हैं वो थोड़ा कम डैमेज हुए हैं। पूरे मुल्क के हवाले से आपका लाया अमल होगा ना? आई मीन आपसे मुराद है कि जो एयर फोर्स है उसका पूरे मुल्क के हवाले से लाया अमल होगा कि इस एरिया को इस तरह से करना है। सिंध है, बलूचिस्तान है, KPK में भी बड़ा प्रॉब्लम है, तो क्या उन एरियाज तक आप लोग पहुंचे? आई थिंक एयर फोर्स ज़्यादा बेहतर पहुंच सकती है बाय एयर। जी इस सिलसिले में कुछ इलाके ऐसे हैं जिनका राब्ता ज़मीन से मुनक़ता हो चुका था। अच्छा। तो वहाँ पे हमारी हेलीकॉप्टर्स की जो सॉर्टीज़ हैं वो प्लान हुई हैं और जो उन एरियाज़ के विसिनिटी में बेसिस हैं पाकिस्तान एयर फोर्स की, वहाँ से सॉर्टीज़ फ्लाई हुई हैं और जाके जो इमदादी सामान है जिसमें पहनने के कपड़े हैं, राशन है, ये सारा कुछ उन इलाकों में पहुँचाया गया है प्रॉपर मतलब चैनल्स के थ्रू। अच्छा, कुछ आप बताना चाहते हैं वैसे लोगों को जो मदद करने की अभी भी कोशिश कर रहे हैं, क्या ज़्यादा कंसंट्रेशन मदद में किस चीज़ की होनी चाहिए? अभी किस चीज़ की ज़रूरत है? कौन से फेज़ में हैं ये लोग? बेसिकली जो आप देखें जो एरियाज़ हैं जो फ्लड से हिट हुए हैं, अगर आप ऑल ओवर पाकिस्तान बात करें तो तबाही जो है वो यकसा नहीं है। कुछ इलाके जो हैं वो इफ़ेक्ट हुए हैं, वहाँ पे लोगों के घर बार भी नहीं बचे और कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे मतलब लोगों के घर तो अभी इंटैक्ट हैं लेकिन उनके पास खाने पीने को कुछ नहीं है। तो जिस इलाके में जिस चीज़ की ज़रूरत रिक्वायरमेंट होती है वो रिक्वायरमेंट बेस्ड हमारे ऑपरेशंस होते हैं। और जहाँ पे जिस तरह लोगों के घर और मकानात तबाह हुए हैं वहाँ पे टेंट सिटीज़ की इस्टेब्लिशमेंट हुई है और जहाँ पे लोगों के घर बचे हुए थे और उन लोगों के पास खाने पीने की अशिया नहीं थी वहाँ पे राशन सप्लाई किया गया। अच्छा, एक सवाल मैं और आपसे करना चाहती हूँ, वैसे आपको शायद ये लगेगा कि रूटीन का हिस्सा है या आपकी जिम्मेदारियों का हिस्सा है, लेकिन आई वांट टू शेयर इट विद पीपल कि जब आप लोग इस तरह की ट्रेजेडी को लुक आफ्टर कर रहे होते हैं तो कितना टाइम आप लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं? क्या वन गो में 18, 24, 48 घंटे आप लोग काम करते हैं या शिफ्ट्स में काम करते हैं? किस तरह काम करते हैं?
ایز سون ایز جس طرح یہ نیشنل ڈیزاسٹر ڈکلیئر ہوا اور جس طرح ہم لوگوں نے دیکھا کہ سیلاب آنا شروع ہوا ہے اور اس طرح مطلب تباہی شروع ہوئی ہے، تو ہر بیس پہ جو ہے وہ جو ہے نیشنل ڈیزاسٹر سیلز وغیرہ جو ہیں اسٹیبلش ہو گئے، جو 24/7 ورکنگ میں ہوتے ہیں، اور انہی کی کنجکشن میں جو بیس کے باہر والے علاقے ہیں وہاں پہ جو ہے وہ سیلاب زدگان کی امداد کے لیے جو ہیں وہ کیمپس بنا دیے گئے ہیں۔ اگر کوئی مطلب جو سول کی پاپولیشن ہے وہ کچھ کنٹریبیوٹ کرنا چاہتی ہے وایا ایئر فورس، تو وہ بھی وہاں پہ کلیکٹ نہیں، آپ لوگوں کا کتنا ٹائم لگتا ہے؟ مطلب آپ لوگوں کی کیا ایسے بھی ہے کہ ون گو میں 2-3 دن آپ لوگ جاگتے رہے ہوں؟ میں اس حوالے سے جاننا چاہ رہی ہوں، وہ ہیومن اینگل آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں۔ اس سلسلے میں ہمارے یہ جو فلڈ ریلیف آپریشنز ہیں یہ ہمارے 24/7 جو ہیں انفیکٹو ہیں، اور اس میں کچھ کنوائز جو لیڈ کر کے ہم لوگوں نے ایسی جگہوں پہ پہنچانے تھے جہاں پہ ایون ایریل سارٹیز بھی نہیں ہو سکتی، تو وہاں پہ 24 آورز ہمیں ڈیوٹی کرنی پڑتی تھی۔ صحیح۔ فلائٹ لیوٹیننٹ عمار افتخار صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ابھی کچھ دیر پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے، اس وقت پاکستان کے جو اوور آل حالات ہیں سیلاب سے ہٹ کر بھی، جو کچھ عرصے سے ڈسکشنز ہو رہی ہیں، بڑی ساری ٹی وی پہ بھی ڈسکشنز ہوتی ہیں، اور خصوصی طور پہ جب بھی ہماری فرکشن انڈیا سے ہونے لگتی ہے تو پھر سیکیورٹی اور سیفٹی اور یہ سارے سوالات بھی اجاگر ہو جاتے ہیں۔ تو آئی ووڈ لائک ٹو نو، جیسے 1965 میں ہمیشہ یہ سنتی رہی ہوں جب بھی پروگرام کیا ہے کہ اٹس ناٹ دا گن، اٹس دا مین بیہائنڈ دا گن، اور ہمارا جذبہ ایسا تھا جس نے ہمیں آج تک سرخرو کیا ہے۔ تو ہمارے جذبہ تو بالکل ہے، جذبے کے ساتھ ساتھ جو ٹیکنالوجی ہے، جو اپڈیٹ ہے، جو ویپنز ہیں، کیا اس میں بھی ہم ایٹ پار ہیں دنیا کے کسی اور ملک سے؟ اس بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اسٹارٹنگ فرام 1965 اس ٹائم بھی ہم جو ہیں وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ویپن سسٹمز آپریٹ کر رہے تھے، اچھا، انکلوڈنگ F-86 سیبرز اینڈ F-104۔ وہ اس ٹائم کے مطلب کہ ایڈوانس ویپن سسٹمز تھے۔ جیسے جیسے ہم نے ٹائم پاس ہوتا گیا، ٹیکنالوجی مطلب ماڈرن وارفیئرس کی طرف ہم موو کرتے گئے، تو وی موو ٹورڈ ان 2003 وی موو ٹورڈ انڈیجنسلی ڈیولپڈ ایئر کرافٹ دیٹ از JF-17۔ تو ہم نے ایک اپنا جو کہ پرائڈ آف دی نیشن ایئر کرافٹ ہے جس کو JF-17 کہتے ہیں ہم نے وہ بنا لیا۔ اب اس پہ یہ ہے کہ جو ہم ڈیپینڈنٹ تھے فورن سسٹمز پہ، اس سے ہم موو ہو گئے اپنے سسٹم کی طرف۔ تو ایک تو یہ ہے کہ یہ سسٹم ہم نے اپنا خود بنایا، ڈیپینڈنگ اپون آر اون ریکوائرمنٹ، جو ہمیں ریکوائرمنٹ چاہیے تھی جو کہ فیلڈ ریکوائرمنٹس تھی، اس پہ ڈیپینڈنٹ ہم نے اس سسٹم کو موڈیفائی کیا۔ اور اس کے علاوہ میم وی آر کرنٹلی آپریٹنگ JF-17 Block 2، اینڈ ریسنٹلی اسٹارٹ آف دس ایئر وی ہیو انڈکٹڈ J-10Cs as well, that are 4+ generation aircraft that are more capable than JF-17 Block 2. And the Air Force is not and that stopping. we have all developed it in house اور ہم اس کو کہیں اور سے بھی؟ Actually J-10Cs are Chinese developed. اچھا، and JF-17 aircraft are own developed aircraft. اچھا، ویسے جو ہمارے یہاں ہے ریسرچ وغیرہ، اور ہمارے یہاں کیونکہ اتنے پاس آؤٹ ہوتے ہیں انجینئرز، اور آپ لوگوں کے پاس بھی ہیں، کیا اس طرح کی ریسرچ اور چیزیں اس پہ کام ہوتا ہے کہ ہم ان ہاؤس اس کو بلڈ کر سکیں؟ جی بالکل، اس سلسلے میں ہمارے جو انجینئرز ہیں، جو خاص طور سے پاکستان ایئر فورس کی انجینئرنگ برانچ ہے، وہ اس ریسرچ کے پروسیس کو کنٹینیو رکھتی ہے، بٹ ریسورسز جو ہیں، ریسرچ جو ہے وہ آبویسلی تب تک آپ کی رزلٹ نہیں دیتی جب تک ریسورسز نہ ہوں، تو اسکیرسٹی آف ریسورسز جو ہے وہ ایٹ ٹائمس ہنڈرنس بن جاتے ہیں نئے سسٹمز کو ڈیولپ کرنے میں اور فردر ان کے پھر ٹرائلس کرنے میں۔ صحیح، لیکن یہ بات جو آپ نے بتایا، جتنے بھی آپ نے نام بھی لیے، یہ سب ایٹ پار ہیں ود اینی ادر کنٹری، یا انڈیا سے کیونکہ ہم فوری مقابلہ کرتے ہیں، اور ہمارے لوگ جو ہیں، ایون بچے بھی ذرا سی فرکشن ہوتی ہے تو وہ خبروں وغیرہ میں دیکھتے ہیں اور اس کے بعد بڑوں سے پوچھنے لگ جاتے ہیں کہ کیا ہم کیسے ہمارے حالات ہیں یا کیا ہونے والا ہے، تو اس حوالے سے بھی تھوڑا بتائیے۔ بالکل، جو ابھی ہم سسٹم یوز کر رہے ہیں وہ ایکچولی ایٹ پار ہیں ہمارے رائیول سے، جو کہ انڈین ہمارا اینیمیز، ایسٹ اینیمیز ہیں، ان کے اگینسٹ ہم وی آر بیٹر ان ٹیکنالوجی دین دیم۔ اس کے علاوہ جو ہے ہم جو کہ ایئر فورس جو ہے وہ اس پہ اسٹاپ نہیں کر رہی، کیونکہ ود ٹائم ہمیں ایڈوانس ہونا ہے، تو ہم ایئر فورس از ورکنگ آن JF-17 Block 3۔ اچھا، دیٹ از مور ایڈوانس ورژن آف JF-17 Block 2 اینڈ a bit more advanced than J-10Cs. اس میں کیا ایڈوانس ہوگا؟ کیونکہ ظاہر ہے ٹیکنیکلی آپ لوگوں کو پتہ ہے، لیکن اگر میں یہ سمجھنا چاہوں کہ کیا ایڈوانس ہوگا، کہاں تک کی کیا رینج ہوگی اس کی؟ اس میں ایکچولی
جہاں تک رینجز کی بات ہے اس میں ہم ویپن سسٹمز نئے لے کے آ رہے ہیں جو دیٹ دوز ویپن سسٹم ہیو مور لانگر رینجز دین کرنٹلی وی آر یوزنگ. اس کے علاوہ وی آر equipping that system with the advanced radar system and advanced avionic systems that will be more helpful against our enemies. ٹھیک, یہاں پر ایک بریک آ گیا ہے. بریک کے بعد آج ہمارے پاس مختلف اسپیچ بھی ہوں گی, ہمارے ینگسٹرز بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جو یوم دفاع کے حوالے سے اپنے جذبات کا اظہار کریں گے. دونوں مہمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور اگر آپ ایئر فورس کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو وہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے, وہ بھی میں آج ان سے ضرور سوالات کروں گی آفٹر دا بریک.